बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल AK वॉइस। आज का टॉपिक है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमदिली। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसार सहाबी के बाग में तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक ऊँट था। जब इस ऊँट ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो ऐसा डकराया और ऐसी दर्द भरी आवाज़ निकाली जैसे बच्चे के जुदा होने पर ऊँटनी की आवाज़ निकलती है, और इसकी आंखों से आंसू भी जारी हो गए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके करीब तशरीफ़ ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी कतूनियों पर अपना दस्ते शफ़क़त फेरा, जैसा कि घोड़े या ऊँट पर प्यार करते वक्त हाथ फेरा जाता है। वो ऊँट खामोश हो गया। फिर आपने दरियाफ्त फरमाया, ये ऊँट किसका है? इसका मालिक कौन है? एक अंसारी नौजवान आए और उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये ऊँट मेरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस बेचारे बेज़बान जानवर के बारे में तुम इस अल्लाह से डरते नहीं जिसने तुमको इसका मालिक बनाया है। इसने मुझे शिकायत की है कि तुम इसको भूखा रखते हो और ज़्यादा काम लेकर तुम इसको बहुत दुख पहुंचाते हो। इस हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन अबी तालिब हैं। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हबशा की तरफ हिजरत करने वालों में शामिल थे। हबशा में जब नजाशी ने मुसलमानों के साथ मुज़ाकरात किए तो हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ही इसे सूरह मरियम की आयत सुनाकर मुतमईन किया। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ग़ज़वा मोता में शरीक हुए और लश्कर इस्लाम के अलमबरदार मुकर्रर हुए। जंग के दौरान इनके दोनों बाजू कट गए और वो शहीद हो गए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला ने इनके बाजुओं के बदले में जन्नत में इन्हें दो पर अता फरमा दिए हैं और वो जन्नत में उड़ते फिरते हैं। चनाचे इन्हें जाफ़र तैयार और ज़ुलजनाहैन भी कहा जाता है। इस हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इन्हीं के बेटे हैं। वालदा की तरफ से हज़रत अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अबी बकर के भाई थे। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़े फ़याज़ थे और इनका अज़ाज़ी लक़ब बहरा अल-जूद, जिसका मानी है सखावत का दरिया था। इस हदीस में मज़कूर है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी के बाग में तशरीफ़ ले गए तो वहाँ एक ऊँट था जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर दर्दनाक आवाज़ निकाली और इसकी आंखों से आंसू बह निकले। गोया इसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी तकलीफ़ से आगाह करना चाहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ऊँट के पास गए, इसकी कनपटियों पर प्यार से हाथ फेरा और फिर दरियाफ्त फरमाया कि इसका ऊँट का मालिक कौन है। जब इसका मालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने इसे फरमाया कि तुम इस बेज़बान जानवर के बारे में अल्लाह से नहीं डरते। इसने मुझसे शिकायत की है कि तुम इसे भूखा रखते हो और काम भी इसकी ताकत से ज़्यादा लेते हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन कामिल लेकर आए थे जिसमें हकूक़ व फ़राइज़ की पूरी वजाहत मौजूद है। इस्लाम की तालीम ये है कि किसी भी ज़ी रूह को तकलीफ़ ना पहुँचाओ, बल्कि अगर किसी को तकलीफ़ में देखो तो इसकी तकलीफ़ दूर करने की कोशिश करो, ख़वाह वो इंसान हो या हैवान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी मखलूक अल्लाह ताला का कुंबा है, बस मखलूक में से अल्लाह का महबूब तरीन बंदा वो है जो इसके कुंबे के साथ अच्छा सलूक करे। गोया मखलूक के हर फ़र्द के साथ हुस्न सलूक और नरमी का बर्ताव अल्लाह ताला को पसंद है, ख़वाह वो इंसान हो या हैवान। हर मुसलमान को दूसरे मुसलमान का भाई कहा गया है और मुसलमान की शान ये बयान की गई है कि वो दूसरे मुसलमानों को हाथ और ज़ुबान से किसी तरह की तकलीफ़ ना पहुँचाए, बल्कि भाई होने का तकाज़ा पूरा करते हुए हर दूसरे मुसलमान का हमदर्द और खैर ख्वाह हो। एक हदीस में आता है कि तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि अपने भाई के लिए वही ना चाहे जो अपने लिए चाहता है। मोमिन तो मोमिन है। इस्लाम तो पुरअमन काफिरों के साथ भी हुस्न सलूक का हुक्म देता है।
حد تو یہ ہے کہ کسی بھی جاندار کو تکلیف پہنچانا بڑا گناہ اور ظلم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام مخلوق کو اپنا کنبہ کہا ہے۔ جس طرح سربراہ خاندان کو اپنے افراد خانہ سے محبت ہوتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق کے ہر فرد کے ساتھ محبت ہے۔ اس تعلیم کا نتیجہ ہے کہ جانوروں کو تنگ کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ پالتو جانوروں سے ان کی طاقت کے مطابق کام لینے اور پوری غذا دینے کی تاکید کی گئی ہے۔ اس حدیث میں مذکور اونٹ کا مالک اسے کم خوراک دیتا، بھوکا رکھتا اور کام اس کی طاقت سے زیادہ لیتا تھا، چنانچہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کی شکایت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے مالک کو خوف خدا کا احساس دلایا اور اس جانور کے معاملے میں اسے نصیحت کی کہ اسے پوری خوراک دیا کرے اور کام بھی مناسب لے۔ یہاں ایک اور بات بھی معلوم ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ اس اونٹ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچان لیا اور ان کے پاس اپنی تکلیف کی شکایت کی۔ کتنے ہی بڑے چھوٹے لوگ اس اونٹ کے پاس سے گزرتے ہوں گے، اسے دیکھتے ہوں گے، مگر اس نے کسی اور سے شکایت نہیں کی بلکہ اس ہستی کو اپنی شکایت سنائی، جہاں اس شکایت کرنا سود مند تھا۔ چنانچہ اس کے مالک کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں مناسب تنبیہ کر دی۔ کس قدر افسوس کی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اولین مخاطب انسان آپ کو نہ پہچان سکے اور بجائے اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہتے، الٹا آپ کی مخالفت کرنے اور اذیت دینے میں حد کر دی۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ ابو جہل، ابو لہب اور دوسرے سرداران قریش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اچھی طرح پہچانتے تھے، مگر بدقسمتی یہ تھی کہ تعصب نے ان کو اندھا کر رکھا تھا، ورنہ قرآن میں ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح پہچانتے تھے جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے تھے۔ گویا جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا اور اسلام نہ لائے، ان کے مفادات آڑے آئے اور وہ اپنے آباء اجداد کے باطل طریقوں کو چھوڑنے کی ہمت نہ کر سکے۔ اس کے برعکس یہ اونٹ کتنا بختور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود چند قدم چل کر اس کے پاس گئے۔ جانوروں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کرنے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت تاکید فرمائی ہے۔ اس سلسلے میں کتب حدیث میں کئی واقعات ملتے ہیں، مثلاً حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے عبد الرحمن اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، ایک سفر میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، آپ قضائے حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ اس اثنا میں ہماری نظر ایک سرخ چڑیا پر پڑی جس کے ہاتھ ایک چھوٹے چھوٹے دو بچے بھی تھے۔ ہم نے ان بچوں کو پکڑ لیا، وہ چڑیا آئی اور ہمارے سروں پر منڈلانے لگی۔ اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے۔ آپ نے فرمایا، کس نے اس کے بچے پکڑ کے اسے ستایا ہے؟ اس کے بچے اس کو واپس کر دو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چونٹیوں کی ایک بستی دیکھی، یعنی زمین کا ایک ایسا ٹکڑا جہاں چونٹیوں کے بہت سوراخ تھے اور چونٹیوں کی بہت کثرت تھی، ہم نے وہاں آگ لگا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کس نے ان کو آگ سے جلایا؟ کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے ہی آگ لگائی ہے۔ آپ نے فرمایا، آگ کے پیدا کرنے والے رب کے سوا کسی کے لیے یہ سزاور نہیں ہے کہ وہ کسی جاندار کو آگ کا عذاب دے۔ حلال جانوروں کو ذبح کر کے ان کا گوشت کھانے کا حکم ہے کہ وہ اسی لیے پیدا کیے گئے ہیں، مگر ان کو بھوکا پیاسا رکھنا، انہیں مارنا پیٹنا اور ضرورت سے زیادہ کام لینا گناہ کی بات ہے۔ مسلمان کو ہدایت ہے کہ جب وہ جانور کو ذبح کرے تو چھری کو خوب تیز کر لے تاکہ جانور کو کم سے کم تکلیف ہو، پھر ذبح کرنے سے پہلے اسے بھوکا پیاسا نہ رکھے بلکہ اسے پانی اور چارہ مہیا کرتا رہے۔ اس کی کھال اس وقت اتارنا شروع کرے جب وہ پوری طرح بے حس و حرکت ہو جائے۔ اسی طرح کسی زندہ جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح بھی نہ کرے۔ لوگ جانوروں کے حقوق کو عام طور پر کوئی اہمیت نہیں دیتے، حالانکہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اور جانوروں پر ظلم کرنا اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ ایک عورت بلی کو بھوکا پیاسا رکھنے کی پاداش میں جہنم کا ایندھن بن گئی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک بے درد اور بے رحم عورت اسی جہنم میں گرائی گئی کہ اس نے ایک بلی کو باندھ کر
بھوکا مار ڈالا، نہ تو اسے کچھ کھانے کے لیے دیا اور نہ اسے چھوڑا کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑوں سے اپنی غذا حاصل کر لیتی۔ اسی طرح ایسا بھی ہوا کہ ایک شخص نے کسی جانور پر رحم کھایا اور بھوک اور پیاس میں کھانا پانی دیا یا اس کے دکھ درد کو محسوس کیا اور اس کی مدد کی تو اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص کی خطاؤں کو معاف کر دیا۔ اسی مضمون کو شاعر نے ان الفاظ میں بیان کیا ہے: کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔